बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ लियाकत राज पर। आप देख रहे हैं लियाकत राज पर ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज गुफ्तगू होगी कराची के सिस्टम ने सारे सिस्टम की बखेरियाँ उजाड़ के रख दी हैं। ये सिस्टम क्या है, लैंड ग्रैबिंग कैसे होती है और लैंड ग्रैबर क्या चाहते हैं, और जो लैंड ग्रैबरों के खिलाफ आवाज़ उठाता है तो उसे रोड हादसे में कत्ल किया जाता है, और जो बाज नहीं आता या तो उसे अगवा किया जाता है या उसे कत्ल करने की धमकियां दी जाती हैं या उनके औलाद को उठवाया जाता है। लैंड ग्रैबर इतने पावरफुल हैं कि हुदूद के डिप्टी कमिश्नर भी उनके आगे बेबस हैं, एसएसपीज भी उनके आगे बेबस हैं। ये खुदा न खास्ता ये अपने आप को एक खुदा समझ के बैठे हैं। जो लैंड ग्रैबर हैं वो समझते हैं कि अगर डिप्टी कमिश्नर को हमने 3 से 2 करोड़ रुपए दिए हैं तो ये ज़मीन हमारी है, ये लैंड ग्रैबिंग हम करते रहेंगे। उसी ज़मीन जिस पर कब्ज़ा करके मस्जिदें बनाकर क्या आप समझते हैं कि वहाँ किसी की नमाज भी हो सकती है? अगर रफ़ाई ज़मीन पर एहतजाज होता है, अगर एहतजाज के लिए आवाज़ बुलंद किया जाए तो उसे रंग दिया जाता है कि ये मामला इनका ज़ाती है। अगर कब्रिस्तान के लिए आवाज़ उठाओ तो कहा जाता है कि ये मामला इनका हमारे साथ ज़ाती है। अगर कोई कॉलेज के लिए आवाज़ उठाए और आवाज़ इतना बुलंद करे कि कहा जाए कि ये इनकी हमारे साथ दुश्मनी ज़ाती है। अगर स्कूल के लिए कोई आवाज़ बुलंद करे तो लैंड ग्रैबर कहें कि ये हमारे साथ इनकी दुश्मनी ज़ाती है। असगर गोंदल से लेकर अकरम गोंदल से लेकर कई ऐसे आवाज़ दबा दिए गए हैं डिस्ट्रिक्ट मलीर के अंदर। ये मैं नाज़रीन बात आपको बता रहा हूँ मलीर के अंदर शायद ये आवाज़ कम ही उठता है, क्योंकि सारा मलीर खरीदो फरोख्त के भेंत चढ़ चुका है। लैंड ग्रैबरों ने नदी नालों पर कब्ज़ा किया, नदी नाले फरोख्त किए, कोई ऐसी जगह नहीं छोड़ी जहाँ पर कोई कब्र बंदा बना सके, क्योंकि ये लैंड ग्रैबर माफिया इतना तगड़ा है। क्योंकि इन्होंने नदी नाले फ़रोख्त किए, इन्होंने काफ़ी वो कब्रिस्तान फ़रोख्त किए। अब वो चाहते हैं कि जो बची कुची ज़मीन है यूसी खुल्दाबाद 4 की, उसको भी फ़रोख्त कर ले। जो एहतजाज करते हैं, जो धरना देते हैं, जो इनके खिलाफ सामने आते हैं, उनको भी लैंड ग्रैबर्स धमकियां दिलवाते हैं कि आपका हशर भी अकरम गोंदल जैसा होगा। क्या इन लैंड ग्रैबरों के साथ इतना सिस्टम जो है वो तगड़ा है कि ये यहाँ के मकीनों को, यहाँ के बाशिंदों को धमकियां दें? यूसी खुल्दाबाद की 17 से 16 एकड़ रफ़ाई ज़मीन पड़ी है, जिस पर जो है वो लैंड ग्रैबरों की दोनों नहीं 4 आंखें उस पर जो है वो टिकी हुई है कि इस पर किसी न किसी तरह कब्ज़ा किया जाए। कभी ये शोशा छोड़ा जाता है कि हमने उमर मारवी गोट के मकीनों को राज़ी कर लिया है, आप का क्या जाने। नहीं, ये बात सिर्फ उमर मारवी गोट के मकीनों की नहीं है, ये सारी यूनियन काउंसिल की बात है। मुर्गी खाना से लेकर सारे जितने भी वार्ड हैं उनका ये मसला है कि सारी यूसी के अंदर आप देखें, आगा टाउन अगर बनी है तो वो कब्रिस्तान पे बनी। साजिद अहमद MQM के MNA ने वो आगा टाउन के अंदर प्लाट मुख्तस किया था, ज़मीन मुख्तस की थी कब्रिस्तान के लिए, और उस पर काम भी हो चुका था। लेकिन आपको नाज़रीन मालूम है या नहीं है, लेकिन आपको मैं बताना चाहता हूँ कि उस पर भी आगा रफ़ीउल्लाह जो पीपल्स पार्टी के MNA हैं, उनने अपने वालिद के नाम पर वहाँ प्लाटिंग करके फ़रोख्त कर ली। ये हाजी नमाजी
اس حد تک کہیں جب تک آپ کے مفادات ان کی لوگوں کے ہیں. یہ آپ کو نیک نمازی اس وقت تک نظر آئیں گے جب ان کے مفادات ہیں. اب ان کے ذہنوں میں یہ خیال آ رہا ہے کہ یوسی خلد آباد کی 16 سے 17 ایکڑ زمین پڑی ہے جس پر یہ ہتھیانا چاہتے ہیں، قبضہ کرنا چاہتے ہیں. مزمل شاہ جو ٹی ایم سی ملیر کے وائس چیئرمین ہے، اس نے 4 ایکڑ زمین پر قبضہ کر لیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایوب تنولی نے بھی کافی ایسی زمینیں ہیں جن پر قبضہ کر کے کوئی چیز نہیں چھوڑی. جو نسوار کے لیے بندہ پریشان ہوا کرتا تھا، جو ٹیکسی چلاتا تھا، وہ ارب پتی کہاں سے ہو گیا؟ اس نے اتنی املاک کہاں سے بنا لی ہے کہ یہ گجر نالے سے لے کر یہ جو کافی ایسے نالے ہیں ملیر کے، وہاں پر انہوں نے قبضے کیے ہوئے ہیں. ندی نالے جو ہیں وہ سکھن نالے پر انہوں نے مکانات بنا دیے ہیں. ان سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. منزل پمپ پہ فیکٹریاں بنا کے لوگوں کو دی ہوئی ہے اور قبضہ کروایا گیا ہے. اور نام کس کا استعمال ہوتا ہے؟ پاکستان پیپلز پارٹی کا. نام کس کا استعمال ہوتا ہے؟ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا، ناصر حسین شاہ کا، شرجیلی نام میمن کا، اور یہ جو یہاں کراچی ڈویژن کے صدر ہیں سعید غنی، اس کا، اور اس کے ساتھ ساتھ حاجی صاحب پتہ نہیں کون ہے، اس کا سسٹم کی جو ہے وہ بات ہو رہی ہے کہ یہ سسٹم انہی کا ہے، اوپر کا ہے. صدر مملکت آصف علی زرداری کا سسٹم ہے، ادی فریال ٹالپور کا سسٹم ہے، یہ جو ہے وہ آئی جی سندھ کا سسٹم ہے. خدا کے لیے لوگوں کو قبرستان میسر نہیں، بچیوں کو کالج کا پلاٹ نہیں، اسکول کے لیے جو ہے وہ جگہ میسر نہیں ہے، اور آپ جو ہے وہ سارے ملیر کو فروخت کروا چکے ہیں. یہ 16 ایکڑ زمین پر بھی قبضہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اگر وہاں کے امام بخش بلوچ اگر احتجاج کرتے ہیں، لوگوں کو اویئرنیس دیتے ہیں، تو ان کو بھی دھمکیاں دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. اگر محمد شریف کوئی بات حق اور سچ کی کرتا ہے تو انہیں بھی جو ہے وہ دھمکیاں دی جا رہی ہیں. لینڈ گریبرز کی جانب سے تعاقب کیا جا رہا ہے لوگوں کا کہ آپ جو ہے وہ اس پھڈے میں نہیں پڑیں. کون سا پھڈا ہے بھائی؟ بات یہ ہے کہ کراچی کی زمین ہے اور قبضہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں باہر سے. آپ اگر مجھے بتائیں کہ اگر یہ زمین پشاور، بنو، کوہاٹ یا لکی مروت سے لے کر آئے ہیں تو بات سمجھ میں آتی ہے، لیکن یہ یہاں کے مکینوں کی زمین ہے، یہاں کی رفائی زمین ہے، اور اس پر قبضہ کر کے بیٹھنا چاہتے ہیں اور یہ پلاٹنگ کرنا چاہتے ہیں. تو اس پر سندھ حکومت کی غیرت کا سوال ہے، یہ ڈپٹی کمشنر ملیر کی غیرت کا سوال ہے، یہ ایس ایس پی ملیر کی غیرت کا سوال ہے کہ آخر ان لینڈ گریبروں کے رحم و کرم پر عوام کو کیوں چھوڑا گیا ہے؟ عوام کا قصور کیا ہے؟ اگر یہ قبرستان بن جائے گا تو کتنی آپ کو دعائیں ملے گی؟ اگر یہ گرلز کالج بن جائے گا تو کتنی آپ کو دعائیں ملیں گی؟ اگر یہ پرائمری اسکول بن جائے گا تو کتنی آپ کو دعائیں ملیں گی؟ پیپلز پارٹی کا تو یہ ویژن تھا ہی نہیں. شہید ذوالفقار علی بھٹو کا کیا زمینوں پر لینڈ گریبنگ تھا یہ ویژن؟ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کا ویژن جو ہے وہ لینڈ گریبنگ تھا؟ یا بلاول بھٹو زرداری کا یہ ویژن یہی رہا ہے کہ آپ سسٹم کے تھرو زمینوں پر قبضہ کریں اور افسران کے ذریعے جو ہے وہ زمین ہتھیا لیں اور یہاں کے مکین ایک قبر کے لیے پریشان ہو جائیں؟ ضرورت اس امر کی ہے کہ یہاں ان لینڈ گریبروں کو بھگانے کی بھرپور طریقے پر کوشش کریں، اور جو لینڈ گریبر ہیں ان کا تعاقب آپ لوگ کریں. یوسی خلد آباد کے ہی نہیں، ملیر کے، کراچی کے لوگ ان کا تعاقب کریں تاکہ ان کے نسلوں کو پتہ جائے کہ یہ کتنا ان کو حرام لگ چکا ہے اور کتنا انہوں نے حرام کھایا ہے، کتنا یہ حرام آگے کھانے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ صرف میرا فرض نہیں ہے، آپ سب لوگوں کا یہ فرض ہے کہ آپ ان کا تعاقب کریں. جو لینڈ گریبر منیر پٹھان کی صورت میں، ایوب پٹھان کی صورت میں، ایوب تنولی کی
صورت میں اور رفیع اللہ پٹھان کی صورت میں، مزمل شاہ کی صورت میں، جتنے بھی لینڈ گریبر ہیں ان کے خلاف یکمشت ہو کر آواز بلند کرنا پڑے گا۔ اور اس معاملے میں جو ہے وہ کسی بھی صورت میں یونین کونسل کے مکینوں کا کہنا ہے کہ کمپرومائز نہیں ہوگا۔ اگر آپ افواہ پھیلاتے ہو کہ فلاں کو راضی کر لیا، فلاں کو راضی کر لیا، لیکن عوام چاہتی ہے کہ ان کو حقوق ملے، ان کے حق جو ہے وہ سیلف نہ ہو، ان کے حق جو ہے وہ پائمال نہ ہو، ان کے حقوق کی پائمالی نہ ہو۔ پیپلز پارٹی کا ویژن یہی ہے۔